अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जैज़ कैश के ज़रिए किस तरह से मुख्तलिफ़ फ़लाही जो तंजीमें हैं उनके ज़रिए आप गरीब, नादार और ज़रूरतमंद लोगों की मदद कर सकते हैं। सबसे पहले आपने आना है जैज़ कैश ऐप में, लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपने आ जाना है फ्लड रिलीफ और डोनेशंस में। आपने यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर मुख्तलिफ़ हेडिंग्स नज़र आ रही होंगी, जैसे अखुवत, अल खिदमत फाउंडेशन, आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट, चीपा, दावत इस्लामी, ईदी फाउंडेशन, इदारतुल मुस्तफ़ा, जेडीसी, पीएम रिलीफ फंड 2022, सैलानी डोनेशंस, शौकत खाना मेमोरियल कैंसर हॉस्पिटल एट्सेट्रा। तो सबसे पहले आपको बताऊंगा अखुवत के बारे में। ये डॉक्टर अमजद साकिब साहब हैं, ये उनकी मरहून मिन्नत है। यानी कि ये जो तंजीम है या जो इदारा है ये उन्होंने बनाया था अखुवत के नाम से। ये बिला सूद कर्ज़े भी फ़राहम करते हैं। इससे तकरीबन हर जो गरीब बंदा है वो इससे वाक़फ़ होगा। अगर आप अखुवत के ज़रिए से गरीब लोगों की मदद करना चाहते हैं तो आपने अखुवत पे क्लिक करना है और इधर अमाउंट लिखनी है और डोनेट पर क्लिक करके इसके बाद आपने कंफर्म कर देना है। तो आपकी जो डोनेशन है वो अखुवत वालों को पहुंच जाएगी और वो आपकी जो डोनेशन है इंशाल्लाह उसका आपका हक अदा करेंगे। आपकी रकम का आपकी रकम कहीं इधर उधर ज़ाया नहीं करेंगे, इंशाल्लाह गरीब तक ही पहुंचेगी। उसके बाद है अल खिदमत फाउंडेशन और अल खिदमत फाउंडेशन ज़कात। अगर आप ज़कात देना चाह रहे हैं तो आपने अल खिदमत फाउंडेशन ज़कात पर क्लिक करना है, इधर रकम लिखनी है और डोनेट कर देनी है। और जो अल खिदमत फाउंडेशन है ये दावत इस्लामी की ज़ैली तंजीम है। आपने हालिया सैलाब देखा होगा जो कराची के एरिए में, यानी कि बहुत ज़्यादा पूरा कराची तकरीबन डूबा हुआ था, पूरा सिंध सॉरी डूबा हुआ था। तो इन्होंने बहुत ज़्यादा उधर अपना फलाही काम वगैरह किया था। तो अगर आप अल खिदमत फाउंडेशन को डोनेशन करना चाह रहे हैं तो आपने इधर क्लिक करना है। इधर जो भी जितनी भी आप रकम डोनेट करना चाह रहे हैं, 1 लाख से लेकर 4 लाख रुपए तक की इन्होंने इधर लिमिट रखी हुई है जायज़ कैश में, तो आप इनको डोनेट कर सकते हैं। उसके बाद है आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट। ये आलमगीर आपको इसका पता होगा, ये कराची का रहने वाला है आलमगीर और हालिया पीटीआई की तरफ से ये एमएनए भी सेलेक्ट हुआ था। ये वहाँ पे फलाही काम करवाता है। अगर आपने आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट को डोनेशन करनी है आपने इस पर क्लिक करना है और रकम लिखकर डोनेट कर देनी है। उसके बाद है बैतुल इस्लाम, बैतुल सकून, बलूचिस्तान फ्लड रिलीफ और रिहेबिलिटेशन। अगर आपने बलूचिस्तान फ्लड रिलीफ वालों को डोनेशन करनी है तो आपने इस पर क्लिक करना है, रकम लिखनी है और डोनेट कर देनी है। इसी तरह से बैतुल सलाम और बैतुल सकून में भी आप इसी तरह से डोनेशन कर सकते हैं। और उसके बाद है चीपा और चीपा ज़कात। ये चीपा जो है ये ज़्यादातर सिंध के अंदर वर्क कर रहा है। अगर आपने इनको ज़कात देनी है या चीपा फाउंडेशन को डोनेशन वगैरह करनी है तो आपने यहाँ पर इसको क्लिक करना है और रकम लिखनी है और डोनेट कर देना है। चीपा वालों की एम्बुलेंसीज एक्सीडेंट वगैरह हो जाते हैं, कोई एमरजेंसी की सूरत में, यानी कि ये ना जैसे पाकिस्तान में 1122 पंजाब में काम कर रही है, इसी तरह सिंध में चीपा वाले काम कर रहे हैं। और उसके बाद आ जाते हैं दावत इस्लामी वाले। तो इनसे तो हर बच्चा वाकिफ़ है। दावत इस्लामी के फलाही कामों से कौन नहीं वाकिफ़, हर कोई से वाकिफ़ है कि ये किस तरह से पाकिस्तान के अंदर दीनी फलाही काम कर रहे हैं। तो मैं अब आपको बताता हूँ ईदी फाउंडेशन के बारे में। ईदी फाउंडेशन डॉक्टर अब्दुल सत्तार ईदी साहब हैं, ये उनकी बनाई हुई तंजीम है। ये कहा जाता है कि एशिया की सबसे बड़ी
جو ایمبولینسز وغیرہ کی جو اس کی سیلف میڈ تھی، یعنی کہ پاکستانی عوام کی ڈونیشن سے بنائی ہوئی تھی، یہ سب سے بڑی یعنی کہ جو ایمبولینس کی تھی نا وہ سروس یہ فراہم کر رہے تھے پاکستان کے اندر۔ اللہ پاک انہیں غریق رحمت کرے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اب ان کی جگہ ان کی بیگم یا زوجہ محترمہ بلقیس عیدی صاحبہ یہ کام سر انجام دے رہی ہیں۔ کہتے ہیں جس کا کوئی گھر نہیں ہے عیدی ہوم اس کا گھر ہے، جس کا کوئی باپ نہیں ہے عبدالستار عیدی صاحب اس کے باپ تھے، جس کی کوئی ماں نہیں ہے بلقیس عیدی اس کی ماں ہوتی تھی۔ تو اگر آپ نے عیدی فاؤنڈیشن کو ڈونیشن وغیرہ کرنی ہے تو آپ نے ادھر رقم لکھنی ہے، رقم لکھنے کے بعد آپ نے ڈونیٹ پہ کلک کر دینا ہے، اور اس کے بعد ہے FRDP، ہینڈز، ہیومن ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن۔ اگر آپ نے ان کو کرنی ہے تو آپ نے ان میں سے کسی کو بھی کلک کر لینا ہے، رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد ہے ادارۃ المصطفیٰ، یہ پیر اجمل رضا قادری صاحب ہیں گجرانوالہ سے، یہ ان کا ادارہ ہے ادارۃ المصطفیٰ۔ سب کو پتہ ہے کہ وہ دینی اور فلاحی کام کس طرح سے کر رہے ہیں۔ اگر آپ ادارۃ المصطفیٰ کو ڈونیشن کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، ادھر رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ پر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد ہے انڈس ہاسپٹل، اور اس کے بعد ہے JDC فاؤنڈیشن بھی بہت اچھا کام کر رہی ہے سندھ کے اندر۔ اگر آپ ان کو ڈونیشن کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے JDC پہ کلک کرنا ہے، ادھر رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ پر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد ہے پاکستان چلڈرن ہارٹ فاؤنڈیشن، اور اس کے بعد ہے پاکستان تحریک انصاف، پھر ہے پنک ریبن۔ اگر آپ ان میں سے کسی کو بھی ڈونیشن کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے، رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ کر دینی ہے۔ اور اس کے بعد ہے PM پرائم منسٹر فلڈ ریلیف فنڈ 2022۔ آپ کو پتہ ہے کہ 2022 میں پاکستان کے اندر بہت زیادہ سیلاب آیا تھا، تقریباً آدھے سے زیادہ پاکستان ڈوب گیا تھا، جس کی وجہ سے یہ فلڈ ریلیف فنڈ قائم کیا گیا۔ اس کے بعد ہے ریڈ فاؤنڈیشن، ریلیف فنڈ۔ اگر آپ نے ان کو ڈونیشن کرنی ہے تو آپ نے ان دونوں میں سے کسی کو بھی کلک کر لینا ہے، رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد ہے سارم یعنی کہ سارم برنی ٹرسٹ، یہ انٹرنیشنل لیول پر کام کر رہی ہے۔ اگر آپ کسی بھی ملک میں پھنس گئے ہیں اور آپ کو ایمبیسی وغیرہ کی ضرورت ہے، کسی طرح کے بھی اگر اس ملک میں کرائسس آئے ہوئے ہیں تو یہ آپ کی مدد کریں گے۔ اگر آپ ان کو سارم برنی کو ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے، رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد ہے سیلانی ڈونیشن، سیلانی زکوٰۃ، اور اس کے بعد ہے SKMCH شوکت خانم میموریل کینسر ہاسپٹل، اور اس کے بعد ہے SKMCH زکوٰۃ، یعنی کہ اگر آپ زکوٰۃ دینا چاہ رہے ہیں تو آپ نے SKMCH زکوٰۃ پہ کلک کر دینا ہے، رقم لکھنی ہے اور ڈونیٹ کر دینا ہے۔ شوکت خانم میموریل کینسر ہاسپٹل کے بارے میں پاکستان کے اندر کون نہیں جانتا۔ یہ کینسر سے ریلیٹڈ کام کر رہے ہیں اور بلا معاوضہ یہ جو کینسر کا جو علاج ہے وہ کر رہے ہیں۔ یہ عمران خان صاحب جو سابقہ پرائم منسٹر آف پاکستان رہے ہیں، یہ ان کا بنایا ہوا ادارہ ہے۔ اگر آپ ان کو ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے SKMCH پر کلک کرنا ہے، رقم لکھنی ہے جتنی آپ ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور رقم لکھ کے کنفرم پہ کلک کر دینا ہے۔ اور اس کے بعد ہے تسکین، پھر دا سٹیزنز فاؤنڈیشن، اور اس کے بعد ہے زبیدہ مچیارا ٹرسٹ۔ آپ ان تینوں میں سے یا جو بھی آپ ڈونیشن وغیرہ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، آپ نے رقم لکھنی ہے اور سمپلی ڈونیٹ پہ کلک کر کے رقم ان کو ڈونیٹ کر دینی ہے۔ تو یہ تھی ویورز آج کی ویڈیو، جس کے ذریعے سے آپ اپنے صدقات، عطیات، زکوٰۃ وغیرہ غریب نادار لوگوں کو ان تنظیموں کے توسط سے ان تک پہنچا سکتے ہیں۔ بے شک صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کے ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔